बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम पंजाब टॉक और मैं हूं सबान कुरैशी। नाजरीन, इस वक्त मुल्क की सियासी सूरत हाल के हवाले से अगर बात की जाए तो पंजाब के अंदर असम्बली तहलील की जा चुकी है। खैबर पख्तूनख्वा के अंदर असम्बली तहलील किसी भी वक्त हो सकती है। हो सकता है कि जब हम प्रोग्राम अभी ये चल रहा है तो इसी दौरान इतला आ जाए कि तहलील हो चुकी है, या किसी भी वक्त उसकी भी तहलील का ख़बर ब्रेक हो सकती है। नेशनल असम्बली के अंदर मुमकिना तौर पर वज़ीर आज़म पाकिस्तान जनाब शहबाज शरीफ साहब के ख़िलाफ़ भी कॉन्फिडेंस की जो मोशन है वो पास करवाई जा सकती है, क्योंकि इमरान ख़ान ने अपनी पार्टी के जो इस वक्त जो प्रेसिडेंट है मुल्क के सदर आरिफ अलवी, क्योंकि उनका ताल्लुक भी तहरीक इंसाफ से ही है, उनको ये एडवाइस भेज दी है कि आप आइन के तहत जो आपके पास इख्तियार है उसको इस्तेमाल करें। वज़ीर आज़म को कहें कि वो कॉन्फिडेंस का वोट हासिल करें। और मुमकिना तौर पर यह कहा जा रहा है कि शायद MQM वोट नहीं देगी, और 5 अरकान से ये दावा किया जा रहा है ज़राए की जानिब से, जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से ख़बर दे रहे हैं कि वो भी मुमकिना तौर पर वोट नहीं देंगे। और उन 5 अरकान का ताल्लुक मुस्लिम लीग नून से है। 4 अरकान जो हैं जनूबी पंजाब से, 4 अरकान वस्ती पंजाब से हैं। आलमोस्ट उनके नाम फ़ाइनल हैं, उनसे तकरीबन बातचीत फ़ाइनल हो चुकी है। एक मेंबर जिसका ताल्लुक जनूबी पंजाब से है, नाम ना बताने की शर्त पर उन्होंने भी ये वादा किया है कि अगर आप मामला सेटल डाउन हो जाते हैं तो फिर वो भी उस दिन उनको शहबाज शरीफ को वोट नहीं देंगे। तो आज के प्रोग्राम में हमने इसी पर ही गुफ्तगू करनी है, इन्हीं सारे मामला को डिस्कस करना है। हमें हुकूमती बेंच से ज्वाइन कर रहे हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर सियासतदान हैं जनाब एडवोकेट मलिक आसिफ याकूब साहब, जबकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से हमें दुख्तर कोहसार मैम वर्दा खान ज्वाइन कर रही हैं, जबकि सीनियर जर्नलिस्ट ब्यूरो चीफ रावलपिंडी से हैं पंजाब टाइम्स के मलिक एहतशाम फारूक साहब, वो भी हमें ज्वाइन कर रहे हैं। मैं तीनों मेहमानों को प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूँ। मलिक आसिफ याकूब साहब, चूँकि आप हुकूमत में मौजूद हैं, आपसे प्रोग्राम का आगाज़ करूँगा। सर, सबसे पहले तो ख़बरें आ रही थी कि अगला वज़ीर आला पंजाब हसन मुर्तज़ा होंगे। तकरीबन जरदारी साहब से उनकी ये बात भी फ़ाइनल हो चुकी थी। मुझे पता है आप भी उस मीटिंग में उनके साथ मौजूद थे, लेकिन यहाँ तो असम्बली ही तहलील हो गई। क्या कहेंगे इस पर? देखिए, ये उस वक्त की बातें हैं। आप तो असम्बली चूँकि तहलील हो गई, अब हम पंजाब में इलेक्शन लड़ने के लिए तैयार हैं। आज हमारी पार्टी मीटिंग जो है वो ऑनलाइन मीटिंग 4:30 बजे स्टार्ट होनी थी, लेकिन अब 5:30 बजे जरदारी साहब जो है वो पार्टी उहदेदारान से मीटिंग कर रहे हैं। कबल की मीटिंग जो है वो उसमें होगी बिलावल हाउस लाहौर में, और उसके बाद जरदारी साहब ने जो है वो ऑनलाइन मीटिंग रखी हुई है, जिसमें हर डिवीजन से जो है वो मेन उहदेदारान जो है वो सूबाई उहदेदारान और जो डिवीजन लेवल के उहदेदारान है उनके साथ मीटिंग होनी है। उसके बाद पार्टी डिसाइड करेगी कि क्या हमने किस तरीके से जो है वो पंजाब में जो इस वक्त सियासी बहरान है, जो असेंबली तहलील हो चुकी है, उसके बाद हमने किस तरीके से लाए अमल बना के नेक्स्ट इलेक्शन में जाना है। क्या हमने सोलो फ्लाइट में जाना है, या हमने PDM की जमातों के साथ मिलकर इलेक्शन लड़ना है, या जो बाकी सारे मामला है वो इंशाल्लाह 1-2 दिन में क्लियर हो जाएंगे। जहाँ तक बात ये है असेंबली तहलील होने की, तो असेंबली चूँकि आईनी तौर पर वज़ीर आला का इख्तियार था, उसने तहलील कर दी है। हम इलेक्शन के लिए तैयार हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वो चूँकि टारगेटेड इलेक्शन लड़ेगी पंजाब में, तो हम उसके लिए रेडी हैं जी। इंशाल्लाह हमारी तैयारी कंप्लीट है। जहाँ तक आपने बात की है वहाँ पे नेशनल असेंबली में, तो वो मैं आपको श्योरली ये बात बता कि वहाँ पे जो है वो इलेक्शन कबल वक्त नहीं होगा। वो जब असेंबली अपनी मुद्दत पूरी करेगी उस वक्त इलेक्शन होगा। इस पे PDM की तमाम जमातें जो है वो एग्री कर। लेकिन देखें ना मलिक आसिफ याकूब साहब, ये तो फिर एक किस्म की ज़िद वाली बात है। इमरान खान साहब कहते थे कि नहीं, हर सूरत में असम्बलियाँ तहलील करें। आप लोग कहते थे कि नहीं जी, नेशनल असम्बली किसी सूरत भी अपने टेन्योर से पहले ख़त्म नहीं करेंगे। अच्छा, फिर हमने देखा कि वज़ीर दाखिला आपकी कोलिजन हुकूमत के अंदर वो शामिल हैं, आप उनके साथ सिटिंग गवर्नमेंट में शामिल हैं। राना सनाउल्लाह ने ऑन मीडिया आकर कहा कि आप पंजाब असम्बली और KP की असम्बली तहलील करें, आज हम कल नेशनल असम्बली तहलील करने के बाद इलेक्शन के लिए आ जाएंगे। अब तो ये सारे काम हो चुके हैं, लेकिन अगर अब भी आप लोग असम्बलियाँ तहलील नहीं करते तो इट मीन्स कि आपको अपनी पार्टी पोजीशन का फिर बखूबी अंदाज़ा है कि आप इलेक्शन जीतने की पोजीशन में इस वक्त नहीं हैं। नहीं, जिन्होंने उसको सेक्टर को जो लेके आए थे ना,
اب وہ بیساکھیاں نہیں ہیں ان کے پاس. اب آپ دیکھنا پنجاب میں ابھی پنجاب اسمبلی کے الیکشن میں ان کو لگ پتا جائے گا کہ کیسے لڑا جاتا ہے الیکشن. یار سبحان بھائی آپ بہتر سمجھتے ہو. ابھی لیٹسٹ جو الیکشن ہوا ہے 2 الیکشن پہ خان صاحب جو مسلم امہ کے بہت بڑے لیڈر سمجھے جاتے تھے اور ان کے وائس چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی کی جیلوں میں چیئرمین کو بھی ہرایا ہے ان کے طریقے حساب کے, اور وائس چیئرمین کو بھی ہرایا ہے, اور ایک کامن ورکر نے ہرایا ہے. آپ دیکھیں موسیٰ گیلانی جو ہے وہ ایک کیسا ورکر آدمی تھا, اور وہ حکیم بلوچ نے کیا. ملک آصف یعقوب, ملک صاحب آپ کا پوائنٹ ٹھیک ہے, لیکن ملتان میں جو ان کو شکست ہوئی تھی وہ وہاں پر کینڈیڈیٹ کا اپنا پاکستان تحریک انصاف میں اختلاف پایا جاتا تھا. علی موسیٰ گیلانی نے خود کہا تھا کہ اگر عمران خان اس سیٹ پر لڑتے تو پھر شاید جو نتیجہ ہے وہ کچھ اور ہوتا. تو پاپولیرٹی تو خان صاحب کی کم نہیں ہوئی. کر لیتے نا. ابھی وائس چیئرمین نے دیکھیں پورے ملک میں وہ کہتا تھا میں نے خود لڑنا ہے الیکشن, تو یہاں پہ کیا تھا, اس کو پتا تھا کہ یہاں پہ کیا ہونا ہے, ایک ورکر کے ساتھ اس کا مقابلہ تھا سارے. اب سیاسی طور پر ان کی بیساکھیاں نہیں رہی. آپ دیکھ لینا پنجاب میں یہ الیکشن دیکھ لینا کیسا ہو جاتا ہے. ان کو لگ پتا جائے کہ اس دفعہ صرف پارٹی قیادت کا ویٹ کر رہے ہیں کہ پارٹی قیادت ہمارے لیے کیا حکم دیتی ہے. اتنی سی کنفیوژن موجود ہے جیلوں کے لیے. آپ یہ دیکھیں ہمارا جو 50,000 کا ووٹ تھا اس کو 5,000 پہ لایا گیا تھا. اب انشاءاللہ وہ حالات نہیں رہے. ہمیں اگر پارٹی حکم دے گی تو ہم فیصلہ آباد ڈویژن کے حد تک میں آپ کو شورلی بتا رہا ہوں لگ ان کو پتا جائے گا کہ جیلیں کیسے ریڈی ہیں, اور ہم نے گلی محلے تک گئے ہوئے ہیں. ہم انشاءاللہ محنت کر رہے ہیں, اور ہم شہید بھٹو کا وہی نعرہ روٹی کپڑا اور مکان انشاءاللہ ہم اس دفعہ ان کو بتا دیں گے کہ پنجاب میں جو ہے وہ کسی کا گڑھ نہیں ہے, یہاں پہ جیلیں موجود ہیں. ٹھیک ہے ملک آصف یعقوب صاحب, میں آپ کی طرف دوبارہ آتا ہوں. وردہ خان صاحب, اسمبلیاں تو تحلیل ہو گئی مگر حکومت اس بات پر ڈٹ چکی ہے کہ کسی بھی صورت استعفے نہیں دیے جائیں گے, کسی بھی صورت اسمبلی تحلیل نہیں کی جائے گی, نیشنل اسمبلی اپنا ٹینیور پورا کرے گی, پنجاب اور KPK میں الیکشن دوبارہ کروا دیتے ہیں, کوئی ایشو نہیں. تو پھر آپ سمجھے نا کہ آپ کا مقصد تو حل نہ ہوا اگر جنرل الیکشن نہیں ہوتے ملک میں. جی السلام علیکم. پہلے تو آپ کا شکریہ کروں گی, آپ نے مجھے اپنے چینل پہ لیا ہے. دیکھیے آپ کے ساتھ یہ جو ایڈوکیٹ ہیں آئی تھنک جو پیپل پارٹی کے ہیں, یہ بار بار ایک ہی بات کر رہی تھی لگ پتہ جائے گا. تو مجھے ان کی بات پہ بڑی ہنسی آ رہی تھی. آپ کو لگ پتہ چل گیا ہوگا کہ پنجاب میں ہم پہلے بھی آئے تھے, پھر آئے, اور ہم نے کس طرح ہم نے اپنی ووٹیں لی اور حاصل کی. اور بے شک ہماری ایک اگر آپ یہ کیا بتائیے ابھی یہ بولیں گی کہ ہماری مومنہ وحید جو ہے وہ بک گئی, تو جو بقائے ہے وہ بے شک ہمارے یہاں سے چلے جائیں, ہمیں کوئی مسئلہ نہیں ہے. ان کو ابھی آپ بے شک ابھی آپ نیوز سے اپنی لگائیں, بول چینل یا کسی بھی چینل پہ لگائیں. ابھی جو الیکشن ابھی بلدیات میں ابھی بلدیاتی الیکشن ہو رہے ہیں کراچی میں, ان کی پوری بیلٹ فل کر کے پیپل پارٹی والے لے کے جا رہے, پکڑے گئے اور آپس مار کٹائی اسٹارٹ ہوگی. اب ان کو کیا لگ پتہ جائے گا. ان کو پہلے لگ اس سے پہلے کہیں کہ پہلے تو لگ یہ چاہے نا کہ جب یہاں پہ فلڈ آیا تو ان نے جو ہے بلاول بھٹو صاحب ان نے کیوں نہیں ادھر جا کے لوگوں کو دیکھا کس طرح لوگ مر رہے ہیں, کس طرح غربت سے مار رہے ہیں. میں اس پر بھی آپ کا پوائنٹ لے لیتا ہوں, لیکن ابھی سوال یہ ہے کہ اگر اسمبلی ڈیزالو نہیں ہوتی نیشنل اسمبلی, دین پھر پنجاب اسمبلی سے تو آپ لوگ باہر آ چکے ہیں, وہ پروٹوکول بھی ختم ہو گیا, وہ جو ایک پاور تھی حکومت میں رہنے کی وہ بھی ختم ہو گئی. تو پھر یہ کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ آپ لوگوں کے ساتھ گیم ہوگی اسمبلیوں سے نکلنے کے بعد؟ نہیں بالکل گیم نہیں. آپ کو دیکھیں اعتماد کا ہم نے کہا تھا, ووٹ کا تو ہم نے حاصل کیا ہے. تو میں آپ سے یہ کہنا چاہتا ہوں, یہ لوگ تو کہتے ہیں میں استعفے دیں گے, انہیں استعفے کیوں نہیں دی. رانا سنالا کہہ رہا تھا کہ میں اسلام آباد جا کے اپنے جو سسرال اس کا اسلام آباد ہے, میں تو بڑی خوشی میں تو فتح لے کے جاؤں گا. تو اب اس کو کیا ہو گیا, اب کیوں ایسا ہو گیا. اب مجھے بتائیں, آپ کے سامنے دیکھی ہنا پرویز جو تھی بٹ ہے وہ کتنی شاکڈ ہوگی. ہمارا سرپرائز انہیں کیسا لگا, عمران خان کا سرپرائز اچھا لگا نا. دیکھیں بات سنیں, جس کے ساتھ اللہ اور جس کے ساتھ عوام ہوتی ہے تو وہی آگے آتا ہے. تو انشاءاللہ ابھی بالکل تحریر ہوں گی ادھر کیا نام ہے KPK میں بھی, اور انشاءاللہ KPK میں سے بھی ہم جیتیں گے, اور پنجاب میں آپ کے سامنے دیکھ لیں اعتماد کا, تو ان کو بھی لگ پتہ جائے گا. چلیں ٹھیک ہے. جی ملک احتشام صاحب, آپ نے جو اب تک کی گفتگو ہے وہ بھی سن لی, جو انٹروڈکشن تھا وہ بھی سن لیا. ان سارے معاملات پر اور حالات پر آپ کا کیا تجزیہ ہے, آپ کس اینگل سے دیکھ رہے ہیں اس تمام ڈیولپمنٹ کو؟ تھینک یو سو مچ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں قریشی صاحب آپ کا شکریہ ادا کروں گا پروگرام میں لینے کے لیے, اور اس کے ساتھ ہی دیگر اپنے دونوں ساتھیوں کا بھی میں ان کو سلام کہوں گا کہ وہ اس پروگرام میں جو شرکت کر رہے ہیں, اپنی آرا سے لوگوں کو آگاہ کر رہے ہیں. لیکن سب سے پہلے میں ملک صاحب کی بات کا جواب دینا چاہوں گا جو پیپلز پارٹی سے ہیں, کیونکہ ہم صافی ہیں, ہم نے نیوٹرل رہ کے ہمیشہ بات کرنی چاہیے. تو وہ جیسے کہہ رہے ہیں نا کہ پنجاب میں, تو آئی تھنک سو کہ پنجاب میں سولو فلائٹ پہ تو وہ جا نہیں سکتے, کیونکہ لاسٹ ٹرم میں جو لاسٹ
کا ہے پورا ٹینیور، اس میں ٹوٹل 7 سیٹیں تھیں ان کے پاس۔ احتشام صاحب آپ کی آواز میں تھوڑا نائز آ رہا ہے، کائنڈلی ذرا مائک جو ہے نا وہ سیٹ کیجیے گا۔ ابھی ٹھیک ہے جی قریشی صاحب، اب آ رہی ہے؟ جی تھوڑا اس میں شور آ رہا ہے، تھوڑا سا مائک دوبارہ ری ایڈجسٹ کیجیے گا۔ جی مائک میں نے ری ایڈجسٹ کیا، ٹھیک ہے جی آپ کنٹینیو کیجیے۔ اچھا ایسے ہے کہ جیسے ملک صاحب کہہ رہے تھے کہ ہم سولو فلائٹ پہ جائیں گے پنجاب اسمبلی سے، یہاں پہ جب الیکشن ہوں گے پتہ لگے گا، تو سولو فلائٹ پہ آئی ڈونٹ تھنک سو دے آر جسٹ گوئنگ فار دیٹ نا، بیکاز کہ زرداری صاحب بھی کہہ چکے ہیں کہ ہم مل کے جس طرح پہلے پی ڈی ایم رہی ہے اسی طرح سے اگلا الیکشن میں ہم لڑنے کے لیے تیار ہیں، اور ہم مل کے ہی لڑیں گے، کیونکہ 7 سیٹیں تھیں ان کی لاسٹ ٹائم پہ، مین سیٹس 167 جو نمبر سے وہ پی ایم ایل این کے تھے۔ اس کے بعد میں ملک صاحب کو یہ کہنا چاہوں گا کہ جیسے انہوں نے کہا کہ جیادے بالکل تیار ہیں یہاں پہ، تو پنجاب والی سائڈ پہ تو ایسا ان کی موومنٹ نظر نہیں آتی ہے یہاں پہ، نہ ان کی کوئی اگر ایسا ہوتا بھی ہے تو ان کے جیادے اس تعداد میں نہیں نکلتے ہیں جیسے کہ وہ سندھ میں جتنے پاورفل ہیں، سندھ میں ان کی کبھی گورنمنٹ نہیں گئی۔ لیکن ملک احتشام صاحب یہاں پر میں آپ کو 1 منٹ کے لیے روکوں گا، لیکن یہاں پر ایک اینگل یہ بھی ہے کہ جنوبی پنجاب کا فیکٹر ایک بہت بڑا فیکٹر ہمیشہ سے رہا ہے، پیپلز پارٹی کا ایک بہت بڑا ووٹ بینک جنوبی پنجاب میں موجود ہے۔ جہانگیر ترین فیکٹر کو بھی ہم نہیں بھلا سکتے کہ اگر وہ الحاق کر لیتے ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ تو پھر تو شاید سولو فلائٹ ممکن ہو جائے گی، کیونکہ جنوبی پنجاب میں کافی ساری سیٹیں ہیں پنجاب اسمبلی کی۔ لیکن قریشی صاحب یہاں سے میں آپ کو تھوڑا سا بتانا چاہوں گا کہ اگر جنوبی پنجاب سے بھی یہ سولو فلائٹ اس بیس پہ بھی اگر آتے ہیں تو وہاں پہ ان کا ایک بڑا گروپ جو کہ پہلے ان کے ساتھ اور ابھی جو ہے ان کے ساتھ جہانگیر ترین اور ان لوگوں کو بھی اگر آپ ایڈ اپ کرتے ہیں جنوبی پنجاب میں، آپ یہ نہ بھولیں کہ پی ٹی آئی کا بھی ایک بہت بڑا ووٹ بینک ہے، جو لاسٹ الیکشن بھی یہ بائی الیکشن میں گئے ہیں، جو پروونشل نہیں جو نیشنل اسمبلی کے الیکشن ہوئے ہیں، اس میں بہت تھوڑے سے مارجن سے جو پی ٹی آئی کا کینڈیڈیٹ تھا اس کو بے شک ہوئی شکست، لیکن بہت تھوڑا سا مارجن تھا، اور اگر اس مارجن کو بھی آپ ایڈ اپ کر دیں ابھی سے تو آئی تھنک سو کہ وہ سولو فلائٹ پہ اس بیس پہ بھی نہیں جا سکتے ہیں۔ یہ میری اپنی رائے ہے، ناقص رائے ہے، میں بھی وہ فردر ڈیسیژن لیں، لیکن یہ ایز پر اسٹیٹمنٹ آف زرداری صاحب بھی ہے، ان کی بھی یہی اسٹیٹمنٹ تھی کہ ہم اسی طرح سے جائیں گے پی ڈی ایم، ہم اسی طرح سے ساتھ دیں گے اور سیٹ ایڈجسٹمنٹ کے حساب سے ہم لڑنا چاہیں گے۔ ٹھیک ہے ملک صاحب، یہ تو یہ نہیں کیا۔ دوسرا میں یہاں پہ بھی جیسے ہماری میڈم نے کہا پی ٹی آئی سے جو ہماری ہیں خاتون، تو انہوں نے کہا کہ آپ جیسے وہ کہہ رہے ہیں، تو میرا خیال ہے کہ سیاست نہیں ہونی چاہیے، تو الفاظ کا بڑا منتخب انتخاب کر کے جو ہے نا یہاں پہ بولنا چاہیے۔ میں ان کو بھی یہی کہنا چاہوں گا کہ ہم الحمدللہ ٹھیک ہے ملک احتشام صاحب، لیکن سوال تو اپنی جگہ پر موجود ہے کہ عمران خان صاحب نے جو موو کی تھی اسمبلی کی تحلیل کی، اس کا الٹیمیٹ پرپس تو یہ تھا کہ جنرل الیکشن کی طرف جایا جائے، پریشر ڈیولپ کیا جائے گورنمنٹ کے اوپر کہ وہ نیشنل اسمبلی کو تحلیل کریں، ڈیزالو کیا جائے۔ کیا سمجھتے ہیں ان کو اس سے کوئی فائدہ ہوگا یا الٹا عمران خان صاحب خود پھنس گئے اسمبلیوں سے باہر آ کے؟ یہ عمران خان صاحب کی میں ایز اے جرنلسٹ جتنا میں نے اسٹڈی کیا ہے، ریڈ کیا ہے، یہ ان کی بہت بڑا سرپرائز تھا ان کے لیے۔ ان کو بالکل یہ ایشور نہیں تھا اور یہ بالکل کانفیڈنٹ تھے جس دن انہوں نے ووٹ آف کانفیڈنس لیا ہے جس رات کو کہ ان کے نمبرز نہیں پورے ہوں گے، لیکن وہ وہاں پہ 186 کا نمبر انہوں نے شو کیا، اور اس کے بعد انہوں نے کل کے ڈیٹ کا بلیغ الرحمان جو گورنر ہیں ان کا نوٹیفیکیشن ہے کہ ود ان 3 days we have to select the next CM for time being۔ ابھی حالانکہ الیکشن کا انہوں نے ٹائم نہیں دیا، تو اس میں یہ کنسلٹ کریں گے اپنے سی ایم جو آؤٹ گوئنگ تھے اور جو لیڈر آف دی اپوزیشن تھے شہباز حمزہ کے پاس۔ تو وہاں پہ میں کہنا چاہوں گا یہ بہت ایک آؤٹ کلاس موو تھی عمران خان صاحب کی، کیونکہ اس سے پریشر تو بلڈ ہوتا نظر بالکل آتا ہے، ہر جگہ پہ آتا ہے۔ آپ جہاں پہ بھی دیکھیں ان کے کوئی وزیر ہوں گے، کوئی بھی بات کرتا نظر آئے گا، ابھی انہوں نے وہ پہلے سا وہ بات نظر نہیں آتی، جتنا وہ کانفیڈنٹ پہلے تھے ابھی وہ نہیں ہے۔ اور اس کے پیچھے سے جو میری معلومات ہیں، کل وہاں کے جو ٹی ایم تھے انہوں نے اسمبلی پہ بالکل سائن کر دیے ہیں، اور وہ بھی اسمبلی ابھی میں بھی جیسے آپ نے پہلے پروگرام میں شروع میں کہا کہ پروگرام کے دوران ہی خبر ریزالو کی، تو وہ بالکل یہ آج کے دن میں ایکسپیکٹڈ ہے کہ وہ خبر آ سکتی ہے کہ پی کے اور یہاں سے کر کے آئی تھنک سو
الیکشن کمیشن کے لیے بھی بہت مشکل ہوگا. اچھا احتشام صاحب ایک یہ بھی تھوڑا سا بتائیے گا کیا، کیونکہ یہ بھی خبریں آ رہی ہیں کہ عمران خان صاحب ممکن تھا نا ان کے لیے کہ وہ جس طرح پنجاب اسمبلی کو ڈیزالو کیا اسی وقت ہی کے پی کے اسمبلی ڈیزالو کر دیتے، لیکن خبریں یہ آ رہی ہیں کہ اس کو ایک سیکیورٹی کے لیے رکھا گیا ہے کہ اگر خدا نخواستہ نیشنل اسمبلی کی ڈیزالو کا معاملہ طے نہیں پاتا تو ان کے پاس کم از کم جائے پناہ ایک پروونس تو ہوگا جہاں پر وہ پھر قیام کر سکتے ہیں، کیونکہ پھر مقدمہ ایسا کوئی بھی ارادہ نہیں ہے کہ اس کو بتا کے رکھا جائے. وہ بالکل ڈیزالو کرنے لگے ہیں، کیونکہ تو آپ سمجھتے ہیں کہ پی کے میں بے شک سیٹ جو ہے نا وہ کم ہے، ٹھیک ہے. آپ سمجھ آلموسٹ آئی تھنک سو 124 وہاں پہ ٹوٹل کینڈیڈیٹس ہوتے ہیں، ٹھیک ہے. اگر یہاں کے 371 ملائیں یہ دونوں اسمبلیز کے بائی الیکشن کرانا الیکشن کمیشن کے لیے بہت ڈیفیکلٹ ہو جائے گا، اور وہ بائی الیکشن کی جگہ پھر وہ جنرل الیکشن کی طرف جانا ایک مجبوری بن جائے گی. اسپیشل بلڈ ویسے ہی ہو چکا ہے ان کا، اور پھر عمران خان صاحب نے کال بھی دے دی ہے کہ آپ ریلیاں نکالیں، ہر شہر سے جیسے ریلی نکل رہی ہے ان کے لیے عوام کارکن جیسے نکل رہے ہیں. تو آئی تھنک سو پریشر تو بالکل بلڈ ہو چکا ہے. لیکن وہیں پہ میں یہ بھی کہنا چاہوں گا کہ پی ایم ایل این شہباز شریف جیسے بھی گئے تھے وہ اپنے حساب سے جو کچھ وہاں سے لے کے آئے، ٹھیک ہے. وہ جو ہمارا جو کنونشن ہوا وہاں سے ایڈ لے کے آئے، اس کی وجہ سے میں بھی ان کو کافی سارا بینیفٹ ملتا ہے، کیونکہ چلیں ٹھیک ہے پاکستان ڈپارٹ کرنے جا رہا. ٹھیک ہے احتشام صاحب آپ کا پوائنٹ آف ویو، جی آپ کا پوائنٹ آف ویو آ گیا. میں آپ کی طرف دوبارہ آتا ہوں. ملک آصف یعقوب صاحب، جس طریقے سے آپ لوگوں نے کہا کہ پنجاب اسمبلی کے اندر اور کے پی کے اسمبلی کے اندر بھرپور مقابلہ کیا جائے گا، لیکن نیشنل اسمبلی کے بارے میں حتمی یہی فیصلہ ہے کہ اس کو ڈیزالو نہیں کیا جائے گا. لیکن یہاں پر ایک اور بھی تو پوائنٹ ہے نا، عمران خان صاحب یہ بھی اعلان کر چکے ہیں کہ اگر نیشنل اسمبلی ڈیزالو نہیں کی جاتی تو پھر پنجاب اور کے پی کے کی تمام نشستوں سے میں خود الیکشن لڑوں گا. اچھا دیکھیں، ہم یہ نہیں کہتے کہ عمران خان سارے حلقے جیت جائیں گے، لیکن یہ بات آپ لوگ بھی سمجھتے ہیں کہ بہت بڑی ایک حلقے ہوں گے جہاں سے عمران خان صاحب جیتنے میں کامیاب ہو جائیں گے. تو ظاہر ہے کہ وہ ایک ہی حلقہ اپنے پاس رکھ سکتے ہیں، پھر ساروں پہ دوبارہ الیکشن، تو یہ تو پھر الیکشن کھیلنا شروع ہو جائیں گے ہم. تو اس میں مذائقہ کیا ہے کہ نیشنل اسمبلی ڈیزالو کی جائے، دوبارہ الیکشن کروائے جائیں اور پھر مینڈیٹ لے کے آ کے بیٹھ جائیں جس کے پاس مینڈیٹ ہو. سبحان بھائی خاص جواب جو ہے نا وہ قبل جی میری بہن نے دی ہیں، تو میرے لیے وہ قابل احترام ہے. میں کراس بات اگر کروں گا تو پھر اور چیز چلی جائے گی، میں اس پہ آنا نہیں چاہ رہا. میں آپ کے سوال کا جواب دے دیتا ہوں. وہ یہ ہے کہ اس وقت جو نیشنل اسمبلی ہے اور وفاق ہے، آپ کو پتہ ہے مشکل حالات میں ہم نے مسلم لیگ نون کے ساتھ اتحاد کر کے اس ملک کو بچانے کے لیے، اس ملک کو ڈفاق سے نکالنے کے لیے، جس میں الحمدللہ ہم کسی حد تک کامیاب ہو چکے ہیں. اور باقی جو کوششیں ہیں وہ بلاول بھٹو زرداری صاحب نے جس طریقے سے خارجہ محاذ میں جو ہے وہ کامیابی کے ذریعے اس تمام مسائل کو حل کرنے کی کوشش کی، اور اتحادی گورنمنٹ نے اس میں اللہ نے کسی حد تک کامیاب بھی کیا. تو اس وقت ملک جو ہے وہ اس طرف الیکشنز والی بات جو ہے نا وہ ان کی خواہش ہے کہ یہ سارے معاملات اس طرف چلے جائیں اور ملک دفاع کی طرف چلا جائے. ہم یہ کوشش کر رہے ہیں، ہم سیاسی طور پہ بے شک ہمیں ان حالات میں حکومت سنبھالنے میں نقصان ہوا ہے، مسلم لیگ نون کے ساتھ ہمیں اتحاد میں شاید نقصان ہوا ہے، لیکن ہم لوگ جو ہے ملک کی خاطر یہ سارا کچھ کر رہے تھے اور آئندہ بھی ملک کے لیے کر رہے ہیں. آج یہ دیکھیں الیکشن لڑنا، جہاں تک ہمارے وہ تیسرے بھائی موجود تھے جو کہ ہمارے صحافی ہیں، قابل احترام ہے میرے لیے، انہوں نے یہ کہا کہ سولو فلائٹ اور یہ وہ. آپ دیکھیں جو حالات ہیں نا وہ ہمیشہ پیپلز پارٹی نے عوامی حمایت کے ذریعے ہی الیکشن لڑا ہے. پیپلز پارٹی نے کبھی کسی کی بیساکھی نہیں لی. لیکن ملک صاحب میرا سوال تو اپنی جگہ پر موجود ہے کہ اگر عمران خان صاحب تمام حلقوں سے خود الیکشن لڑنے کا فیصلہ کر لیتے ہیں، اس سے پہلے بھی ضمنی الیکشن میں وہ ساری جگہوں سے خود آئے تھے ایک دو کے علاوہ، دین پھر کیا کرے گی پی ڈی ایم؟ دیکھیں یہ الٹیمیٹ حل تو مذاکرات ہی ہیں نا، پھر کہ مذاکرات کیے جائیں، بیٹھ کے بات کریں. دیکھیں وہ شاید بیک ڈور ڈپلومیسی جاری ہے، اس پہ میں زیادہ نہیں بتا سکتا کسی حد تک. جہاں تک مجھے معلوم ہے یہ صحافی ملک صاحب کچھ تو اندر کی خبر آپ دے سکتے ہیں نا کہ کون کس سے رابطے میں ہے. ہمارے بیٹھے ہیں ان کے سورسز مجھ سے زیادہ ہیں، لیکن میں صرف اتنا بتا سکتا ہوں کہ بیک ڈور اس پہ بیک ڈور میں جو ہے وہ مذاکرات جاری ہیں.
لیکن ایک چیز میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ اگر وہ اس قسم کا کرتے ہیں تو ہم اس کے لیے بھی تیار ہیں, اس کا بھی لائے عمل دیکھیں. یہ تو پارٹی قیادت نے کرنا, اتنی بڑی سٹیٹمنٹ میں نہیں دے سکتا, لیکن میں آپ کو اتنی ساری اس پروگرام میں بات بتا سکتا ہوں کہ بیک ڈور اس سارے معاملات میں یہ پولیٹیکل بحران کو حل کرنے کے لیے, سیاسی بحران کو حل کرنے کے لیے بیک ڈور ڈپلومیسی جاری ہے. چلیں ٹھیک ہے. اچھا وردہ خان صاحب آپ کی طرف آؤں گا. عمران خان صاحب جو بار بار ایک بات کہہ رہے ہیں کہ اگر الیکشن کا مطالبہ نہیں مانا جاتا تو پھر دوبارہ تمام حلقوں سے میں خود ہی الیکشن لڑوں گا, لیکن پیپلز پارٹی کا اور مسلم لیگ نون کا یا پی ٹی ایم کی جماعتوں کا یہ موقف تو درست ہے نا کہ اس وقت ملک جن حالات سے گزر رہا ہے, اگر فی الفور جنرل الیکشن کی طرف جاتے ہیں تو ظاہر ہے اس کے لیے بے پناہ وسائل چاہیے. تو اگر کچھ عرصہ ڈیلے, جس طرح 4-6 مہینے کی تو بات رہ گئی ہے, تو اگر عمران خان صاحب اس وقت کو اچھے طریقے سے گزاریں, کوئی ایک آپس میں مفاہمت کر لی جائے تو اپنے الیکشن وقت پر ہونے دیں. اس دوران ملک کو اس معیشتی جو معاشی بحران ہے اس سے نکالنے کے لیے مل جل کر بیٹھ کے 8 مہینے گزار لیں, وہ بھی تو کیا ایشو ہے ان کو؟ جی دیکھیں بات ایسی ہے نا کہ جو ڈیفالٹ پر لیا ہے نا ملک کو, تو یہ تو یہی لے کر آئے ہیں. یہ تو اسحاق ڈار آیا تھا, یہ تو کہتا میں تو ڈالر کام کر دوں گا, میں یہ کر دوں گا, وہ کر دوں گا. انہی نے اس ملک کو ایسا کر دیا, یہ نے تباہ بربادی پہ لے آئے ہیں. 7 لاکھ لوگ یہاں سے مائگریٹ کر کے دوسرے ملکوں میں چلے گئے ہیں تاکہ ہم کسی طرح کمائی کر سکیں. عورتیں, میں دیکھیں میں عورت وومن ونگ کی دیکھیں صدر ہوں, تو ان میں نے عورتوں سے جب باتیں کرتی ہوں وہ بدوائیں دیتی ہیں. میں آپ کو سچ بتاتی ہوں, بدوائیں دیتی ہیں. اگر یہ سندھ کی بات کرتے ہیں نا, تو میری بہن کی شادی سندھ میں ہوئی ہے, میں سندھ میں جا کے ایک لوگوں کے گھروں میں بھی گئی ہوں. ان لوگوں نے کہا کہ ہمیں جو ایڈس آئی تھی, فلڈ جب ہوا تھا تو جب ایڈس آئی تھی تو ان میں کچھ بھی نہیں ہمیں ملا. کمبل کہاں گئے, جو کمبل آئے تھے وہ کہاں گئے, جو ایڈس آئی تھی وہ کہاں گئی. آج بھی لوگ رو رہے کیوں ہیں, مجھے یہ بتائیں نا. اگر یہ ملک اگر ڈیفالٹ پر آتا ہے تو انہی کی بدولت آئے, انہی کی جو ہے یہ نا, انہیں جو مہنگائی کا طوفان کیا ہوا ہے, یہ جو آتے تھے ہر روز مہنگائی کا لگانے ریڑیاں, تو آج تک وہ کوئی نہیں ہے حل. اور دوسری بات ہے کہ الیکشن کا دیکھا کہ یہ کہہ رہے تھے کہ ان کی خواہش ہے ہماری, تو الیکشن تو کروا دینی چاہیے. اگر ہماری خواہش ہے, اگر انہیں کوئی ڈر نہیں ہے, ان کے اندر کوئی ڈر نہیں ہے کہ یہ الیکشن, لیکن ابھی حالات نہیں ہے نا, وسائل نہیں ہیں اتنے, الیکشن کے لیے خرچہ بہت چاہیے. ہاں پیسہ بہت چاہیے, لیکن مسئلہ بات ایسی ہے نا کہ یہ جو ملک ہے یہ اگر آپ کو کیا لگتا ہے آپ پھر بیٹھے رہیں, پھر آپ بھی یہاں پہ روئیں گے. میں آپ کو سچ بتا رہی ہوں, یہ ان کی بدولت یہ ملک ڈیفالٹ کرنے والا ہے, یہ ملک ختم ہونے والا ہے. یہ بھاگ جائیں گے. بے شک آج آپ لکھ لیں, اسٹامپ پیپر لکھ لیں, یہ ان کا جو پیلس بنے ہیں نا لندن میں, اور یہ بلاول ہاؤس, یہ تو ہر جگہ بلاول ہاؤس ہوتا ہے, یہ تھوڑا اپنا بلاول ہاؤس بیچ کر تھوڑا غریبوں کو پیسے دے دینا, یہ کیوں نہیں سرداری. چلیں ٹھیک ہے وردہ خان صاحب, اس پر ڈیبیٹ پھر سبحان بھائی میری بھی تھوڑی سی بات لے لینا. اب آپ بنی گالا نہ بکوانے کے لیے آ جائیں کہ بنی گالا اور زمان پارک بیچ دیں. نہیں ہم بھی بنی گالر, وہ ایسے نہیں, ان کا ماشاءاللہ سے نا وہ اپنی بیوی کو چھوڑ کے بچوں کو چھوڑ کے یہاں پر آ گیا تھا, وہ لندن ہی بھاگ گیا تھا. لیکن آپ کو اسٹامپ پیپر پہ لکھ لیں, یہ اگر ملک ڈیفالٹ ہوا, بلاول, زرداری, یہ سارے بھاگ جائیں گے. میں آپ کے پاس دوبارہ بھی آتا ہوں. ملک صاحب, ملک آصف یعقوب صاحب, میں آپ کی طرف آتا ہوں. صرف مجھے احتشام فاروق صاحب کے پاس جانے دیں, میں ان سے ان کا موقف لے لوں. 1 منٹ لوں گا. اچھا چلیں آپ ایڈ کر لیں, ٹھیک ہے. میری بہن نے کہا کہ سندھ میں یہ ٹائم بنا لے, میرے ساتھ سندھ میں چلی جائیں. جتنا خلاف زدگان کی مدد سندھ میں ہوئی ہے, پاکستان میں کسی جگہ پر نہیں ہوئی. انہوں نے پنجاب میں, آپ میری بہن مجھے بولنے دیں نا, اس سے بعد آپ بولیں گی نا, مجھے وہ بات کرنے دیں, مجھے بات کرنے دیں. سندھ میں یہ ٹائم بنا لے, یہ وہاں پہ جتنی خلاف زدگان کی مدد کی گئی ہے, آپ دیں گے جرنلسٹ, آپ یہ دیکھ لیں پاکستان میں کسی جگہ پر نہیں ہوئی. ان کی طرح ہم لوگوں نے خلاف زدگان کو اکیلا نہیں چھوڑا, جس طریقے سے انہوں نے راجن پور اور دوسرے ایریاز میں چھوڑا. ایک ڈویژن میں تھا پنجاب میں, لیکن وہاں پہ بھی انہوں نے ہیلپ نہیں کی. ان کی حکومت تھی یہاں پہ پنجاب میں. دوسری بات انہوں نے کی کہ یہ بھاگ جائیں گے اور یہ بیچنے بلاول ہاؤس, یہ فرح گوگی کو بلا لے, فرح گوگی کے جتنے پیسے ہیں وہ یہ لے آئے ادھر. اس کے بعد جتنے بھی انہوں نے, یہ اتنے اچھے کہ انہوں نے گھڑی تک بیچ دی. انہوں نے گھڑی, ملک آصف صاحب ٹھیک ہے, آپ ملک صاحب یہ پھر بحث دوسری طرف چلی جائے گی. انہوں نے وزیر اعظم, میری بات بولنے دیں, مجھے بولنے دیں, میری بات سن لیں. انہوں نے وزیر اعظم ہاؤس سے کیا انہوں نے چھوڑا وہاں پہ, انہوں نے وہاں کی گاڑیاں بیچ دی. انہوں نے وہاں پہ آپ بولنے دینا مجھے, میڈم صاحب یہ بات غلط ہے, آپ جواب دے لیجیے. غلط بات کر رہے ہیں نا, غلط بات. میم بردہ میں آپ کی طرف آتا ہوں, ان کو اپنے پوائنٹ دینے دیں. یہ غلط بات ہے, آپ مجھے بولنے دیں, یہ بدتمیزی غلط بات. ملک صاحب آپ کنٹینیو کریں. مجھے بات کرنے دیں گی, یہ غلط بات ہے بالکل.
मैं ऐसा नहीं, मैं प्रोग्राम में आपको नहीं बोलने दूंगा। मलिक साहब आप कंटिन्यू करें। मिस वर्दा आप सिर्फ 1 मिनट वेट करें, आप अपना पॉइंट दे लेना, इनको बोलने दें पहले। जी मलिक साहब। वजीर आजम पाकिस्तान, जो पाकिस्तान का वजीर आजम है, उसकी इखलाकी पस्ती की ये हालत है कि इन्होंने घड़ी तक बेच दी, इन्होंने वहाँ पे मौजूद जो है वो जानवर बेच दिए, इन्होंने वहाँ पे मौजूद गाड़ियां बेच दी और फिर महंगी गाड़ियां में इंपोर्ट करने की कोशिश की। मुल्क को इन्होंने 4 साल में डिफॉल्ट की तरफ फेंक दिया। हमने उस मुल्क को संभालने के लिए हमने बदतरीन मुखालिफ को भी गले लगा लिया सिर्फ मुल्क बचाने के लिए। और ये कैसी बातें करते हैं, हम बाहर कहें कि इनका क्या यहाँ पे है, ना इनके कोई बच्चे, ना इनकी बीवी, ना इनका कुछ। आप देखें बनी गाला में अब इमरान खान साहब इतने मुल्क के साथ मुखलिस हैं तो अपनी औलाद को ले आए यहाँ पे, जबकि बीवी शहीद हमारा एक वर्कर से लेके लीडर तक ने इस मुल्क में रह के कुर्बानियां दी हैं। ना हम भागे, हमारा इस वक्त देख लें आसिफ अली जरदारी साहब ने नहीं मलिक आसिफ याकूब साहब आप समझे नहीं, वो इशारा आपकी तरफ नहीं था, इशारा कहीं और था भागने का। आसिफ जरदारी साहब का बेटा इस वक्त मैदान में, इकलौता बेटा इस वक्त मैदान में इस मुल्क की खिदमत कर रहा है। आप देखें ख्वाजा महाज पर इन्होंने क्या किया, मुल्क को इन्होंने बदनाम किया, मुल्क के साथ इन्होंने किया। चले मलिक आसिफ याकूब साहब, मलिक आसिफ याकूब साहब, मैं आपकी तरफ, ठीक है मलिक आसिफ याकूब साहब, मुझे प्रोग्राम आगे भी लेकर चलना है। मलिक आसिफ याकूब साहब आप 1 मिनट ठहरिए। नाज़रीन जहाँ पर हम एक ब्रेक की तरफ जाएंगे, ब्रेक से वापसी पर आकर आपसे दोबारा यहीं से सेशन शुरू करते हैं। खुशियाँ देखो गुनगुनाती है, इकबाल के देश में जीत की दास्तां सुनाती है। इकबाल के देश में खुशबुएं गीत सुनाती है, इकबाल के देश में मोहब्बतें मुस्कुराती है, इकबाल के देश में दस्तरखान सजाए जाते हैं, इकबाल के देश में पकवान खिलाए जाते हैं, इकबाल के देश में। इकबाल बनस्पति घी एंड कुकिंग ऑयल विटामिन ए और विटामिन डी की ग़िज़ाइयत से भरपूर। इकबाल बनस्पति घी एंड कुकिंग ऑयल, ये है इकबाल का देश। वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक पर जाने से पहले थोड़ी सी जो है वो हीटेड स्पीच दोनों रहनुमाओं के दरमियान हो चुकी थी। मैं दोनों से यही रिक्वेस्ट करूंगा कि काइंडली आप लोग रिप्रेजेंटेटिव हैं, अपनी अपनी जमात के मौक़िफ़ ज़रूर दें, मगर एक दूसरे पर पर्सनल अटैक ना करें। प्रोग्राम अपने आखिरी लम्हात में दाखिल हो चुके हैं, प्रोग्राम का वक्त बहुत शॉर्ट है, मुझे प्रोड्यूसर साहब बार बार एंडिंग की तरफ जाने का बोल रहे हैं, तो काइंडली आप अपनी अपनी गुफ्तगू को अब इसको एंड करें ताकि मैं फिर एंडिंग की तरफ जाऊँ। जी मलिक आसिफ याकूब साहब आप बात ख़त्म कीजिए, फिर मैं मैडम वर्दा की तरफ जाऊँ। भाई ऐसा है कि ये तो बात किस तरह करें इस मुल्क के साथ। क्या इन्होंने 1 लाख नौकरियां दी हैं, क्या इन्होंने रियासत मदीना बनाई, क्या इन्होंने बैर से सरमायाकारी ये लेकर आए, क्या इन्होंने सीपैक को इन्होंने रन किया, क्या इन्होंने बेरोजगारी के साथ, आप ये मुझे बताएं इन 4 सालों में ये कोई चीज ऐसी बता दें जो इन्होंने इसके साथ की हो कि ये हमने इस मुल्क की डेवलपमेंट की है, ये इस मुल्क के साथ अच्छा किया है। जबकि हम लोगों ने आके जो इनका डिफॉल्ट करता था, IMF के साथ इन्होंने क्या किया, दोस्त ममालिक इन्होंने नाराज किए, बरूनी सरमायाकारी इन्होंने बंद कर दी, इम्पोर्ट एक्सपोर्ट के साथ इन्होंने क्या किया। लेकिन मलिक आसिफ याकूब साहब देखें ना, हम आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट हो जाएंगे, ये हमारे प्रोग्राम का टॉपिक नहीं है, हमें प्रोग्राम की तरफ वापस आना है। मिस वर्दा आप कंटिन्यू कीजिएगा, काइंडली पर्सनल अटैक नहीं करें, बस जो आपका पॉइंट है, पार्टी पॉलिसी है, वो आप काइंडली बता दें कि ये इमरान खान साहब जो चाह रहे हैं कि सारे इलेक्शन के ऊपर दोबारा, तो देखें ना इससे अल्टीमेटली एक तो पहले मुल्क की मईशत गिरी हुई है, उनको भी पता है कि वो जितने हलकों से जीतेंगे दोबारा वहाँ सब रिज़ाइन करने के बाद एक रखेंगे, तो मुल्क की मईशत पे बोझ क्यों डालते हैं। मुज़ाकरात करें, बातचीत करें और किसी मामले को नुकरे की तरफ लगाएं, मुज़ाकरात क्यों नहीं कर लेते। बात ये है कि देखिए मेरा
आपके साथ कोई पर्सनल भाई आपके साथ कोई खाई नहीं है। देखिए हमारा तो पार्टी का है और जो पार्टी उनकी चीज़ है, मेरा अपना नज़रिया उनका अपना नज़रिया, ठीक है। तो बात है हमें अपने मुल्क का सोचना चाहिए। सियासत बाद में बात करें, हम अपने मुल्क का पहले सोचें कि हमारा मुल्क बिल्कुल तबाह और बर्बाद हो चुका है। हमें देखिए बात ऐसी है कि इमरान खान ने पहले जब ये लोग थे, हम लोग जब थे सियासत में, हमारी हुकूमत थी, तो हमने इनसे कहा था कि आपस में बात कर लेते हैं, लेकिन ये लोग नहीं माने। इमरान खान ने चीख चीख के दर्नों पे भी बोलता था कि एक बार हम बात कर लेते हैं, एक बार टेबल टॉक कर लेते हैं, नहीं माना। तो अगर इमरान खान, अगर आप कहते हैं कि ये खड़े होते हैं अपने अपने हलकों से, इमरान खान देखिए जो वो करते हैं हमें इतना नहीं पता, उनके जो खास जो बंदे हैं उनको भी नहीं पता था। इमरान खान बस हमें एक सरप्राइज देते हैं पूरी आवाम को, जैसे इन्हें पंजाब में सरप्राइज दिया। अब आप ये जो तहरीक कह रहे थे ना कि केपी के जो ये असेंबली ख़त्म नहीं हो रही हैं, तो इसको भी सरप्राइज पे ही लेके आएंगे इमरान खान। इमरान खान जो बात करते हैं देखिए हम उसी पे चलेंगे, जैसे उनका हमारे जो लीडर कहेगा हम उसी पे चलेंगे। दूसरी बात आ जाती है कि देखिए माशात इनके सामने ही है, मुल्क बिल्कुल ख़त्म हो गया। मैं ये कहूँगी कि आप चले हम नहीं ख़त्म कर सके, हम 3 साल में ख़त्म नहीं कर सके, तो ये 40 सालों में बेरोज़गारी क्यों नहीं ख़त्म कर सके, हमारा मुल्क इतना डेवलप क्यों नहीं हो सका। देखिए आपको मैं जवाब दूंगा फिर इन बातों का। मलिक साहब ठहर जाइए ना, उनको बोलने दें, अभी आपकी तरफ आ जाऊंगा मैं, उनको तो बोलने दें अब। चले मुझे शुक्र है आपने बोलने, आपने मुकम्मल जवाब देना है। मलिक साहब उनको बोलने देना। पता नहीं मलिक साहब को तो मैंने इतना भी, मैं बहुत तमीज से बात कर रही हूँ, ये भी बोला है कि मेरा कोई पर्सनल मलिक साहब फिर दोबारा हम उस तरफ चले जाएंगे, टाइम कम है। मलिक साहब आप लोग हुकूमत में हैं, थोड़ा सा तहम्मुल आप बढ़ाएं। मलिक साहब आपस में काइंडली क्रॉस टॉक नहीं करें, मुझे बात करने दें। जी मिस आप मुझसे कंटिन्यू रहें। मलिक साहब आप काइंडली वेट कीजिए, मलिक साहब प्लीज उन्हें बोलने दें। गड़ी चोर है, पूरा मुल्क चोरी करके लगे, मैं कुछ बोल रही हूँ, एक ही बात से फराक हो रही है या गड़ी चोर इस तरफ ना है, आप इमेज है, इस तरफ ना है। मैं नहीं आ रही, आप मुझे लेकर आ रहे हैं, आप मुझे इंसल्ट कर रहे हैं। मलिक साहब, मलिक आसिफ याकूब साहब काइंडली प्रोग्राम आगे चलने दें, इस तरह ऑन एयर हम जा रहे हैं, काइंडली आप उनको बोलने दें। मलिक आसिफ याकूब साहब उन्हें बोलने देना। मलिक आसिफ याकूब साहब आप काइंडली जी मलिक एहतशाम साहब, इस तरीके से अभी ये जो सारी डिबेट चल रही थी ये भी आप सुन रहे थे, लेकिन जो बुनियादी सवाल है, जो बेसिक क्वेश्चन है, वो तो यही रखा गया है कि अगर इमरान खान साहब को मुमकिन तौर पर जो नजायज नहीं मिलते, अगर असम्बली डिज़ोल्व नहीं होती, देन वो ये कहते हैं कि फिर मैं पंजाब और KPK के तमाम हलकों से ख़ुद इलेक्शन लड़ूंगा। ये बात भी हम सब जानते हैं कि आइन के तहत लड़ने के लिए पाबंदी नहीं है, लेकिन जीतने के बाद आप सिर्फ एक सीट रख सकते हैं। देन आप जहाँ से जीतेंगे, लेट सपोज के वो 100-150 नशिस्तें जीतने में कामयाब हो जाते हैं, शायद इससे भी ज़्यादा जीत जाएँ, सबको उनको फिर रिज़ाइन करना पड़ेगा, फिर दोबारा वहाँ पर बाई इलेक्शन की तरफ जाना पड़ेगा। इकोनॉमिकल क्राइसिस से मुल्क इस वक्त गुजर रहा है, क्या ये बेहतर नहीं है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुज़ाकरात का ऐलान कर दे? मतलब ये एक बड़े बन के मुजाहरा होगा ना कि वो मुज़ाकरात अनाउंसमेंट कर दे, वो कहे ठीक है जी हमारे ये 3-4 लीडर जो हैं हुकूमत के साथ मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं, हम कोई सोल्यूशन निकाल लेते हैं। आपका एनालिसिस इस पर क्या कहता है कि अब मौजूदा जो सूरत हाल है उससे निकला कैसे जाए? कुरैशी साहब, सबसे पहले तो मैं एज ए जर्नलिस्ट दोनों ही पार्टीज के जो यहाँ पे आए हुए थे नुमाइंदे, उन दोनों को मैं कंडेम करूँगा जिस तरीके से वो बात कर रहे थे। तो सियासत दर सियासत नहीं होनी चाहिए। हमारा मुल्क इस टाइम बिल्कुल इस चीज़ का मुतहम्मल नहीं हो सकता कि सियासत दर सियासत की जाए। और जैसे कि आपने कहा कि इमरान खान साहब ने ऐलान किया है कि अगर ये जनरल इलेक्शन की तरफ नहीं जाते हैं तो दोनों असम्बलियाँ डिज़ोल्व करके मैं तमाम सीटों से खुद लड़ूंगा। तो अगर वो खुद लड़ते हैं तो अगर उनकी आप फैन फॉलोइंग देखें और लास्ट जो अभी हुए हैं कुछ ज़िमनी इंतखाबात, उसमें जहाँ पर वो लड़े हैं तो एक सीट के अलावा वो बाकी सारी सीट्स जीत के हैं। तो अगर उसी को हम मद्देनज़र रखें, उसी रेशो को लेके जाएं तो वो जीत भी जाते हैं मैक्सिमम सीट्स भी, तो वो कानूनी तौर पे सिर्फ एक सीट रख सकते हैं। पंजाब से भी एक रख सकते हैं अगर, तो वहाँ से KPK से सारी छोड़नी पड़ेंगी, एक ही सीट वो रख सकते हैं। तो इस टाइम ये मुल्क इतने बड़े इंतखाबात का, सिर्फ जनरल इलेक्शन का
اور वही मुकम्मल हो सकता है। बाई इलेक्शन अगर ये कराते हैं और जितना उसके ऊपर एक्सपेंडिचर आता है वो आई थिंक सो अगर ये गरीबों के ऊपर लगाएं तमाम पार्टीज मिल के, सबको मेरा यही कहना होगा, तो वो कई गरीबों की इमदाद हो जाएगी। यहाँ सेकेंड में लास्ट में अपना एज ए जर्नलिस्ट ये यहाँ पे कंक्लूड करूँगा, क्योंकि प्रोग्राम आपने कहा कि लास्ट वर्ड्स आप सारे बोल दें, तो यहाँ पे मैं ये लाजमी मेंशन करना चाहूँगा एज ए जर्नलिस्ट कि आप देखें हमारे सहाफ़ियों के हकूक़ कहाँ पे गए। जो सहाफ़ी हमेशा इनको हाईलाइट करते हैं हर जगह पे, हम तालाब में हम होते हैं, कहीं पे इनके ऊपर कोई भी इनका एहतजाज होता है वो कवर करने के लिए सबसे आगे फ्रंट लाइन पे हम होते हैं। तो जब हम फ्रंट लाइन पे होते हैं तो इनको चाहिए, जैसे कि अभी इनका लॉन्ग मार्च था उसमें हमारी एक सहाफ़ी बहन थी, सदफ नहीं, चैनल 5 की एक निजी चैनल की थी, वो वहाँ पे आके शहीद हो कंटेनर के नीचे। तो वो क्या, वो जो इमदाद थी वो क्या उनकी जान की नमल वकल थी, क्या वो उस बेटी को वो मां लौटा सकते हैं? बिल्कुल भी नहीं। तो सबसे पहले हमारा जो फ्रंट लाइन पे हमारा साथी लड़ रहा होता है उसके हकूक़ का भी ख्याल करना चाहिए। इन्होंने एक ऑर्डिनेंस तो बना दिया एक्ट पंजाब में, मंजूर भी हो गया, लेकिन वो ऑर्डिनेंस आप मुझे बताएं कि कहाँ पे लागू हो रहा है। उसके बाद अभी यहाँ पे मैं अगर आपको इस्लामाबाद रावलपिंडी की बात स्पेसिफिक करके, यहाँ पे हमारे नेशनल प्रेस एहतशाम साहब प्रोग्राम का वक्त बिल्कुल इख्तिताम को पहुंचा, बस आप वन लाइन के अंदर कंप्लीट कीजिए। एक मिनट से कम दूंगा। यहाँ पे मैं कहना चाहूँगा PFUJ हमारे पूरे पाकिस्तान के जो अफजल भट्ट साहब हैं जो कि मुंतखब हुए हैं, उनका हम सारे साथी दिल से मशहूर हैं कि उन्होंने हर साथी के लिए आवाज़ उठाई और EOBI में उन्होंने कहा कि हम रजिस्टर्ड कराएंगे। परसों काफी वजीर टूरी साहब नेशनल प्रेस क्लब आए हुए थे, वहाँ पे उन्होंने ये ऐलान किया। और इस टाइम के जो हमारे सदर हैं अनवर रजा साहब, उन्होंने कल ऐलान किया यहाँ पे कि जितने भी साफी हैं जिसको माली इमदाद चाहिए उसको माली इमदाद मिलेगी। ठीक है, हुकूमत क्या कर रही है अगर इन्होंने सब कुछ करना है? मैं कहना चाहूँगा इनको चाहिए कि ये सारे सब कुछ छोड़ के आपस में बैठें, टेबल टॉक करें और मुल्क को जनरल इलेक्शन की तरफ ही जाना चाहिए। ठीक हो गया मलिक एहतशाम फारूक, आपका पॉइंट जी आपका पॉइंट आ गया। नाज़रीन, पंजाब टॉक का वक्त ख़त्म हुआ, फिल वक्त इतना ही। मेज़बान सबान कुरैशी को इजाज़त दीजिए। अल्लाह निगहबान।